چلو اس طرف چلو. ایک منٹ پکڑ کے نکال تھوڑا سا ایک منٹ بھائی ریفلیکس پڑ رہا ہے نا لائٹ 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 بند کر لائٹ چل ابھی چالو کر دے چھوڑ ادھر سنت جو بھی اس کو بولوں بھائی یہ کون کر ارے یہ کیوں بول رہے ہیں سمچا لے کیا بولو ان کو سر پانڈے دھکا کے دے رہے ہیں ایک منٹ ادھر یہ کھول دو یہ گیٹ ایک منٹ جان سر کانگریچولیشن دلی کو سینٹر تھینک یو